السلام علیکم دوستوں، میرا نام ڈاکٹر رئیس احمد ہے اور آج ہم بات کریں گے دوائی کا نام ہے مینگونم دوائی کا نام ہے۔ یہ بیسک خون کی کمی کو پورا کرتی ہے۔ خون جس میں کم ہوتی ہے، جگر کا بڑھ جانا، اور اس کے علاوہ شکایت رہتی ہے بندے کو، تو اس میں خون کی کمی پائی جاتی ہے پیشنٹ کے اندر۔ خون کی کمی سے جو بیماریاں ہوتی ہیں وہ نظر آتی ہیں۔ بہت ساری چیزیں، حیض کی بندش بھی ہو جاتی ہے، عورت کے اندر کی حیض کی بندش آ جاتی ہے۔ خون کی کمی ہوگی تو ظاہر سی بات ہے بہت ساری بیماری جنم لے گی۔ دانت میں درد رہتا ہو، ہڈیوں میں درد رہتا ہو، جسم میں درد رہتا ہو، تو بیسک یہ دوائی جو ہے نا خون بناتی ہے، خون بنانے کی دوائی ہے۔ تو خون بنانے میں بہت کرامت ہوتی ہے دوائی کی، تو آپ اس کا استعمال کریں گے تو بہت سارے چیزوں سے، بیماریوں سے بچ پائیں گے، کیونکہ خون کی کمی پوری ہو جائے گی، خون پورا ہو جائے گا تو آپ بہت ساری چیزوں سے بچ جائیں گے۔ جس طرح حاملہ خاتون کے اندر خون کی کمی پائی جاتی ہے، اور بہت سے عورتیں ہیں جو جن کو بہت زیادہ ویکنیس ہوتی ہے خون کی کمی کی وجہ سے، تو یہ خون کی کمی کو دور کرتا ہے۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔